उलमा है वारिसीने अंबिया, दामन इनका सब आओ थाम ले। ये बांटते हैं इल्म की मीरास, जन्नत के इनसे आओ दाम ले। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, मदनी चैनल का प्रोग्राम है वारिसीने अंबिया। इस प्रोग्राम में हम तारीख़ इस्लाम की अजीम हस्तियों के हवाले से कुछ सुनने की सआदत पाते हैं कि उन्होंने अपनी तकरीर के ज़रिए, तदरीस के ज़रिए, तहरीर और किताबों के ज़रिए किस तरह दीन मतीन की खिदमत की है और इल्म दीन को किस अंदाज में उन्होंने आम फरमाया कि उनकी इल्मी और तहकीकी खिदमत ही के नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह आज दीन इस्लाम की तालीमात अपने गोया के पूरे शबाब के साथ और पूरे हुस्न ताब के साथ मौजूद हैं और हर मौजू पर अल्हम्दुलिल्लाह किताबें मौजूद हैं और उलमाए किराम आज के दौर में भी उन पुराने बुजुर्गों की लिखी हुई किताबों ही से इस्तिफादा करके उससे इल्म सीख कर आगे सिखा रहे हैं और दीन के पैगाम को आगे बढ़ा रहे हैं। बरे सगीर में देखा जाए तो मुल्क पाकिस्तान एक अजीम अहमियत का हामिल है। दीनी हवाले से भी, औलिया और उलमा की प्रोडक्शन के हवाले से भी अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में मुल्क पाकिस्तान को एक अजीम मकाम हासिल है। मुल्क पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों में हम देखते हैं कि औलियाए किराम और उलमाए किराम के मज़ारात मौजूद हैं और कई इलाके उन बुजुर्गों के नामों से भी मंसूब हैं। पाकिस्तान के सूबे पंजाब में दीनी खिदमत सर अंजाम देने वाले और दीन इस्लाम की तालीमात को आम करने वाले बुजुर्गों में, उलमा में, सूफिया और औलिया में एक चमकता दमकता नाम बुरहानुल वासिलीन, शम्सुस सालिकीन, सुल्तानुल आरिफीन हजरत ख्वाजा सुल्तान बाहू रहमतुल्लाहि ताला अलैह का नाम भी आता है। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह सूफी शायर के तौर पर भी मशहूर हैं। औलिया की फहरिस्त में भी हजरत सैयदना सुल्तानुल आरिफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाहि ताला अलैह का नाम आता है। लेकिन इसके साथ साथ वो उलमा जिन्होंने तसनीफ के जरिए, अपनी सोबत के जरिए, अपने असफार के जरिए दीन मतीन की खिदमत की है, मुसलमानों को नफा पहुंचाया है और दीन इस्लाम की तालीमात को आम फरमाया है, उन उलमा और उम्मत के मोहसिनीन में हजरत सैयदना सुल्तान बाहू रहमतुल्लाहि ताला अलैह का नाम भी आता है। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह का जिक्र किया जाता है तो उम्मन जहन में यही तसव्वुर आता है कि ये एक सूफी शायर थे, एक अल्लाह के वली थे। लेकिन सूफी शायर और वलीउल्लाह होने के साथ साथ हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाहि ताला अलैह अजीम आलिम दीन भी थे और आपने कई किताबें भी तहरीर फरमाई हैं। अपने अशार के जरिए, अपनी किताबों के जरिए, अपने मलफूजात के जरिए, अपनी तरबियत के जरिए और अपने मुख्तलिफ असफार के जरिए आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने दीन इस्लाम की तालीमात को आम फरमाया है। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाहि ताला अलैह का इब्तिदाई तारुफ हम सुनते हैं। हजरत सैयदना सुल्तान बाहू रहमतुल्लाहि ताला अलैह का असल नाम सुल्तान बाहू है और सूफियाई किराम रहिमहुमुल्लाह सलाम में आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह को सुल्तानुल आरिफीन के लक़ब से याद किया जाता है। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह का ताल्लुक कबीला आवान से है और आपके जो वालिद गिरामी थे वो मुत्तकी, परहेजगार और हाफिज कुरान थे, नेक पारसा शख्सियत थे और बिलखुसूस हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाहि ताला अलैह की जो वालिदा माजिदा थी वो अल्लाह की वलिया थी, एक बहुत बड़े मकाम व मर्तबे पर फाइज थी और वालिदैन की इस नेकी और तकवे ही के नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाहि ताला अलैह को भी फैज मिला और आपकी विलादत से पहले ही आपकी वालिदा को ये बिशारतें दी गई थीं कि आपके यहाँ जिस साहबजादे की विलादत होगी वो विलायत के बड़े मर्तबे पर होंगे। हजरत सैयदना सुल्तान बाहू रहमतुल्लाहि ताला अलैह की विलादत के हवाले से मौरखीन ने तहरीर किया कि हजरत सैयदना सुल्तान बाहू रहमतुल्लाहि ताला अलैह की विलादत बासआदत बरोज पीर यानी पीर के दिन माह रमजानुल मुबारक सन 1039 हिजरी बमुताबिक अप्रैल 1630 ईस्वी में मौजा आवान शोरकोट जिला झंग
पंजाब पाकिस्तान में हुई। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह इस एतबार से 11वीं सदी के बुजुर्ग हैं और अब जो सदी चल रही है ये 15वीं सदी है, यानी कई सदियों पहले के बुजुर्ग हैं। 11वीं सदी के अजीम मुहक्किक सूफी बुजुर्ग वलीउल्लाह और आलिम दीन हजरत सैयदना सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह की विलादत बासआदत मुल्क पाकिस्तान के सूबे पंजाब में होती है। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की जब विलादत हुई तो आपकी कम सीनी ही में यानी कम उम्री ही में आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के वालिदे गिरामी का इंतकाल हो गया। उन्होंने दुनिया से पर्दा फरमाया। तो फिर हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह की तरबियत आपकी वालिदा मोहतरमा ने फरमाई। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने मुरव्वजा दीनी उलूम हासिल किए और कुरान और हदीस के अनवार से अपने सीने को मुनव्वर फरमाया। हजरत सैयदना सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह बचपन ही से कई कमालात के हामिल थे। आपके वालिद गिरामी और वालिदा ये दोनों ही पारसा थे। एक मजहबी घराना था और वालिदा चूंकि वलिया थीं तो आपकी सोहबत का ऐसा असर हुआ कि हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह को बचपन ही से ये फैज मिला। हजरत सैयदना सुल्तानुल आरिफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह के हवाले से उलमाए किराम ने तहरीर किया कि जब आप बचपने के आलम में थे, आपकी उम्र मुबारक कम थी, तो आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के सीने से हू की तरह आवाज सुनाई देती थी। गोया कि उस उम्र में भी आप रहमतुल्लाह ताला अलैह याद इलाही में मशगूल थे। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की मुबारक आंखों में बड़ी तासीर थी। जो मुसलमान आपकी आंखों को देखता तो वो दम बखुद रह जाता और बेसाख्ता वो कहता कि ये बच्चा कोई आम बच्चा नहीं है बल्कि विलायत के एक मर्तबे पर है। और आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के ये कमाल भी जिक्र किया गया कि अगर कोई गैर मुस्लिम भी आपकी आंखों को तवज्जो से गौर से देखता तो उसके दिल की दुनिया बदल जाती और वो अपने बातिल मजहब से तौबा करके दीन इस्लाम की तरफ रागिब हो जाता। अल्लाह तबारक व तआला ने सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह को बचपन ही से ऐसे कमालात और बरक़ात से सरफराज फरमाया कि आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की विलायत और मकबूलियत का गोया के शोहरा आपके बचपने और कम सीनी ही से होने लगा। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने मुरव्वजा उलूम हासिल किए और सिलसिला तरीकत के एतबार से भी आपने एक सिलसिले को अपनाया। चुनाचे आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उलूमे दीनिया हासिल किए, शरीयत का ज़ाहिरी इल्म भी सीखा और तरीकत की राहों को तय करने के लिए आपने राह सुलूक को भी इख्तियार फरमाया और बाकायदा सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह एक सिलसिला तरीकत से वाबस्ता हुए। चुनाचे हजरत सुल्तानुल आरिफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह ने दिल्ली पहुंचकर सिलसिला आलिया कादरिया में सैयदुस सादात हजरत पीर सैयद अब्दुर रहमान जीलानी देहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के हाथ पर बैत की और इनके मुरीद बने। और यूं फिर आपने तरीकत के सिलसिले में भी मनाजिल बाकायदा तौर पर तय करना शुरू की। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह मुख्तलिफ इलाकों में जा जाकर भी दीन मतीन की खिदमत करते। सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह की अक्सर जिंदगी सैरो सयाहत में गुजरी। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ज्यादातर मदीनतुल औलिया, मुल्तान शरीफ, डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान, चोलिस्तान, वादी सून और कोहिस्तान नमक के इलाकों में सफर करते रहे और वहां दीन मतीन की खिदमात को और तालीमात को आगे बढ़ाते रहे। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह से वाबस्तगान जो अफराद होते थे वो भी रब तबारक व ताला की याद की तरफ मशगूल हुआ करते थे। यानी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जो अपने असातिज़ा और अपने पीरो मुर्शिद से फैज लिया था उस फैज को आम करने के लिए सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह मुल्क पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों और खित्तों में जाकर दीन मतीन की खिदमत सर अंजाम दिया करते थे। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह की वैसे तो वजह शोहरत आपका एक अजीमुशान कलाम है जो पंजाबी जबान में है, जो एक सूफियाना कलाम के तौर पर पूरी दुनिया में पढ़ा और सुना जाता है। लेकिन आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने सिर्फ अशआर और कलामों ही के जरिए नहीं बल्कि बाकायदा किताबें तसनीफ करके मुख्तलिफ मौज़ूआत पर किताबें तहरीर करके भी दीन मतीन की खिदमत फरमाई है। आप एक सूफी शायर थे। अशआर में भी आप रब तबारक व ताला की मोहब्बत, रब तबारक व ताला की याद, नबी करीम अलैहिस्सलाम की मदहो सना और पूरी उम्मत के असलाफ और बुजुर्गों का जो अकीदा और नजरिया था और इश्क इलाही के हवाले से, इश्क रसूल के हवाले से जो उनके जज्बात थे, तो पिछले बुजुर्गों के जज्बात ही को सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने अशआर के जरिए आगे बढ़ाया। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह का कलाम बड़ा सूफियाना है और जब भी पढ़ा जाता है पढ़ने और सुनने वालों पर एक अजीब रिक्कत तारी होती है। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह को दुनिया से पर्दा फरमाए हुए कई बरस गुजर चुके, वो कलाम कई बरस पुराना कलाम है, लेकिन जब भी पढ़ा जाता है तो उसकी
چاشنی اور اس کی تازگی جوں کی توں باقی رہتی ہے۔ سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے عوام تو یہی سمجھتی ہے کہ آپ نے یہ کلام لکھا، لیکن اس کلام کے ساتھ ساتھ سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ نے کئی موضوعات پر کتابیں بھی تصنیف کی ہیں، کیونکہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ صوفی طبیعت کے حامل تھے، آپ صوفی بزرگ تھے، جو کہ آپ کی صوفیت اور آپ کا تصوف کی طرف میلان آپ کے اشعار سے بھی ظاہر ہوتا ہے۔ تو تصوف کے موضوع پر سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ نے کئی کتابیں تحریر کی ہیں۔ چنانچہ حضرت سیدنا سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ نے تصوف کے اچھوتے موضوعات پر تقریباً 140 کتابیں تحریر فرمائی ہیں۔ سبحان اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین، یہ حضرت سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ کا علمی پایا ہے کہ آپ نے صرف اشعار کے ذریعے ہی تصوف کو آگے نہ بڑھایا، بلکہ باقاعدہ کتابیں تحریر کر کے تصوف کی کئی ابحاث کو آپ نے تحریری صورت میں قلم بند فرمایا، اور ایک دو نہیں بلکہ تقریباً 140 کتابیں سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ نے تصوف کے موضوع پر تحریر کی ہیں۔ یہ کتابیں جو 140 ہیں، ان میں سے تقریباً 30 کتابیں ایسی ہیں جو زیور طباعت سے آراستہ ہو چکی ہیں، یعنی باقاعدہ چھپ چکی ہیں۔ تو یہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا گویا کہ علمی ایک کام ہے، اور وارثین انبیاء میں آپ کا شمار اس طور پر بھی ہوتا ہے کہ آپ نے قلم کے ذریعے دین کی خدمت کی ہے۔ حضرت سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ کا شمار جس طرح اولیاء کی جماعت میں ہوتا ہے، اسی طرح صاحب قلم علماء کی فہرست میں بھی حضرت سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ کا نام آتا ہے۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی کئی کتابیں موجود ہیں، چند کتابوں کے نام سنتے ہیں جو کہ حضرت سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ کے قلم سے تحریر کردہ ہیں۔ چنانچہ سلطان العارفین برہان الواصلین حضرت سیدنا سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ کی ایک کتاب ہے عقل بیدار۔ آپ کی ایک کتاب ہے ابیات سلطان باہو، ایک کتاب کا نام ہے عین الفقر۔ سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ کی ایک کتاب کا نام ہے مفتاح العارفین، ایک کتاب کا نام ہے محبت اسرار، ایک کتاب کا نام ہے عین العارفین، اور ایک کتاب کا نام ہے شمس العارفین۔ اور سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ کی ایک اور کتاب ہے جس کا نام ہے گنج الاسرار۔ اور اس کے علاوہ آپ کے جو ابیات ہیں، یعنی پنجابی زبان میں جو آپ نے اشعار تحریر کیے ہیں تصوف کے موضوع پر، رب تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی مدح سرائی، اور سیدنا غوث اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ اور دیگر بزرگوں کے حوالے سے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے مناقب پر مشتمل جو اشعار ہیں، تو اس کا بھی ایک گویا کہ پورا نعتیہ دیوان آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا موجود ہے۔ مدنی چینل کے ناظرین، حضرت سیدنا سلطان العارفین سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ نے تحریر اور اشعار کے ساتھ ساتھ اپنے ملفوظات کے ذریعے بھی دین متین کی تعلیمات کو عام فرمایا ہے۔ قرآن و حدیث کے جو مضامین حضرت سلطان العارفین سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ نے سمجھے، ان کو آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے فرامین، اپنے ارشادات اور ملفوظات کے ذریعے بھی بیان فرمایا۔ آپ کی صحبت میں جو مسلمان موجود ہوتے تھے، وہ ان باتوں کو سنتے، محفوظ کرتے اور ان پر عمل کیا کرتے تھے۔ حضرت سلطان العارفین برہان الواصلین سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ کے کئی ملفوظات ہیں، چند آپ کے ارشادات ہم سنتے ہیں۔ چنانچہ حضرت سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ راہ سلوک پر چلنے والے کے لیے چند باتیں لازم ہیں۔ راہ سلوک یعنی جو طریقت کی راہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب خاص پانے کے لیے جو صوفیاء اور اولیاء کا طریقہ اور منہج ہے، اس راہ سلوک پر جو چلنے والا ہے، یعنی رب کا قرب پانے، محبت الہی میں آگے بڑھنے والا جو مسلمان ہے، اس کو کن باتوں کا لحاظ رکھنا ہے۔ مختلف صوفیاء کرام نے اپنے تجربات اور اپنے مشاہدات کی روشنی میں راہ سلوک پر سفر کرنے والے سالک کے لیے آداب بیان کیے ہیں۔ تو چونکہ سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ بھی راہ سلوک کے عظیم امام اور پیشوا اور رہنما ہیں، آپ نے بھی طریقت کی اور سلوک کی راہیں طے فرمائی ہیں، تو سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس راہ پر چلنے والے مسلمانوں یعنی سالکین کو کچھ نصیحتیں ارشاد فرمائی ہیں کہ راہ سلوک پر چلنے والے کے لیے ان باتوں کا جاننا اور ان پر عمل کرنا یہ ضروری ہے۔ ان میں پہلی بات سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ یہ بیان فرماتے ہیں کہ رات کو اکیلا رہ کر یاد الہی میں مشغول رہے۔ سبحان اللہ، یہ ایک بندہ مومن کی شان ہونی چاہیے۔ راہ سلوک اور راہ طریقت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب اور معرفت کی راہ کو طے کرنے والے مسلمان کا یہ انداز ہونا چاہیے کہ وہ رات کی تنہائی میں
شبیداری کرے اور رات کی تنہائی میں خلوت میں اپنے رب عز و جل کے ذکر میں مشغول رہے۔ دوسری بات، سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل کی ذات سے انس و رفاقت یعنی محبت و قرب رکھے، یہ سالک کی علامت ہے، اور اس کے لیے یہ ضروری بھی ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ کی ذات سے اس کو انس ہو۔ تیسری بات، سلطان العارفین سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ راہ سلوک پر چلنے والے مسلمان کے لیے فرماتے ہیں کہ ہر رات کو قبر کی رات سمجھے، کیونکہ قبر میں اللہ عز و جل کی رحمت کے سوا کوئی اور انیس و رفیق نہ ہوگا۔ یعنی بندہ مومن کا یہ انداز ہونا چاہیے کہ اس کی زندگی میں جو بھی رات آ رہی ہے وہ یوں سمجھے کہ گویا کہ یہ میری قبر کی رات ہے۔ جب بندہ مومن ہر رات کو قبر کی رات سمجھے گا تو پھر وہ غفلت کا شکار نہیں ہوگا، وہ گناہوں اور سرکشی کی طرف مائل نہیں ہوگا، بلکہ وہ یاد الہی کی طرف مشغول ہوگا، عبادت اور طاعت کی طرف مشغول ہوگا، اور ایسا کام کرے گا کہ اس کام کے نتیجے میں اس کی قبر کی رات کی تاریکی یہ نور اور اجالے میں تبدیل ہو جائے گی۔ سلطان العارفین برہان الواصلین حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ راہ سلوک پر چلنے والے مسلمان کو یہ نصیحت بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ جب دن چڑھے اور لوگ جاگیں تو اسے قیامت کا دن سمجھے کہ قبر سے نکل کر کھڑا ہوا ہے۔ سلطان العارفین برہان الواصلین حضرت سیدنا سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ان فرامین کا گویا کہ خلاصہ یہ ہے کہ انسان دنیا میں رہتے ہوئے دن اور رات اور کائنات کی تبدیلیوں پر غور کر کے اس کو آخرت کی یاد کا ذریعہ بنائے، کہ رات آئے تو اس کو قبر کی یاد آئے، اور اگر دن آئے تو وہ قیامت کے دن کو یاد کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس انداز میں ہمیں تصور قائم کرنے اور اس کی طرف مائل ہونے، اس کی یاد اور عبادت اور طاعت کی طرف مائل ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ راہ سلوک پر چلنے والے کو یہ نصیحت بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر دن اپنے لیے قیامت کا دن سمجھے اور ہر دن برے اعمال کے محاسبے میں گزارے۔ یعنی اپنی زندگی میں آنے والے ہر دن کو بندہ مومن قیامت کا دن تصور کرے، اور ہر دن یعنی روزانہ ہی وہ اپنے برے اعمال جو بتقاضۂ بشریت یا نفس و شیطان کے بہکانے پر جو برے کام ہوئے، جو گناہ ہوئے، ان کا محاسبہ کرے، ان کو بار بار یاد کرے، رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرے، رجوع کرے، اور آئندہ ان کاموں سے بچنے کی کوشش کرے۔ سلطان العارفین سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالی علیہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان دستگیری کا بیان کرتے ہوئے، عظمت مصطفیٰ اور امداد مصطفیٰ کا بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جو شخص اخلاص و یقین سے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں یہ عرض کرے یا رسول اللہ میری فریاد کو پہنچیے، تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اسی وقت تشریف لا کر زیارت سے مستفید فرماتے ہیں، اور فریاد کرنے والا آپ کی خاک پاک کو سرما بناتا ہے۔ لیکن بے اخلاص اور بے یقین اگر دن رات بھی نوافل ادا کرتا رہے تب بھی حجاب ہی میں رہے گا۔ یعنی اگر خلوص کے ساتھ، حسن عقیدہ اور حسن عقیدت کے ساتھ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی امتی نبی کریم علیہ السلام کو امداد کے لیے پکارے، استغاثہ کرے، یا رسول اللہ کہے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے امتیوں کی، اپنے غلاموں کی آواز، ندا اور استغاثے کو سنتے بھی ہیں، ان کو اپنے فیض سے مستفیض بھی فرماتے ہیں اور ان کی امداد بھی فرماتے ہیں۔ اسی بات کو بریلی کے امام اعلیٰ حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ یوں منظوم کرتے ہیں کہ واللہ وہ سن لیں گے، فریاد کو پہنچیں گے، اتنا بھی تو ہو کوئی جو آہ کرے دل سے، فریاد امتی جو کرے حال زار میں، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو۔ حضرت سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات کا عقیدہ بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص حیات النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو نہیں مانتا بلکہ موت جانتا ہے، اس کے منہ میں خاک اور وہ دونوں جہاں میں روح سیاہ یعنی سیاہ چہرے والا ہے، اور ضرور بھی ضرور شفاعت مصطفیٰ سے محروم رہے گا۔ استغفر اللہ۔ یعنی مسلمانوں کا جو عقیدہ ہے، جو قرآن و حدیث سے ثابت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کل نفس ذائقۃ الموت، اس وعدے کی تکمیل کے لیے اپنے نبیوں کو ایک لمحے کے لیے موت عطا کرتا ہے۔ انبیاء کرام کی بارگاہوں میں موت حاضری دیتی ہے، لیکن وہ صرف ایک آن، ایک لمحے کے لیے ہوتی ہے۔ دوسرے آن ہی رب تبارک و تعالی اپنے انبیاء کو دوبارہ جسمانی حقیقی زندگی عطا فرماتا ہے۔
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء فنبی اللہ حی یرزق، اللہ کا نبی زندہ ہوتا ہے اور اسے رزق دیا جاتا ہے۔ زمین پر رب تبارک و تعالیٰ نے حرام کر دیا کہ وہ نبیوں کے جسموں کو کھائے، اللہ کا نبی زندہ ہوتا ہے، اسے رزق دیا جاتا ہے۔ صرف ایک لمحے کے لیے موت آتی ہے، اس کے بعد انبیاء کرام کو دوبارہ حیات عطا فرما دی جاتی ہے۔ انبیاء کو بھی اجل آنی ہے، مگر ایسی کہ فقط آنی ہے، پھر اسی آن کے بعد ان کی حیات مثل سابق وہی جسمانی ہے۔ روح تو سب کی ہے زندہ ان کا، جس میں پر نور بھی روحانی ہے۔ یہ ہے حی ابدی ان کو رضا، صدق وعدہ کی قضا مانی ہے۔ حضرت سیدنا سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ نے مغل بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کے عہد میں یکم جمادی الاخری 1102 ہجری بمطابق 2 مارچ 1691 عیسوی شب جمعہ یعنی جمعے کی رات تیسرے پہر اس دنیا سے پردہ فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت سیدنا سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ کی درجات بلند فرمائے، اور ان کو اللہ تعالی نے اپنی محبت کا جو جام پلایا، اور عشق الہی اور عشق رسول اور فنا فی الرسول ہونے کا جو مقام و مرتبہ سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ کو عطا فرمایا، اللہ تعالیٰ اس کا صدقہ ہمیں بھی نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی یاد میں اپنے ذکر میں مشغول رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے۔ علماء ہے وارثین انبیاء، دامن ان کا سب تھام لیں، یہ بانٹتے ہیں علم کی میراث، جنت کے ان سے دام لیں۔